KDA में अरबों रुपए की करप्शन और जाली पेंशनर्स का इंकशाफ। बेवाओं के 2 अरब 21 करोड़ रुपए हज़म कर लिए गए। तहकीकात के बाद इदारे में 500 जाली पेंशनर साबित हो चुके। पार्किंग प्लाजा के नीलामी में अकरबा परवरी दिखाई गई। एडिशनल डायरेक्टर को 15 लाख रुपए में ठेका अलॉट कर दिया गया। चेयरमैन निसार खोड़ो ने डायरेक्टर फाइनेंस को मुअत्तली का हुक्म दे दिया है। माली बेज़ाब्तगियां, इंतजामी बदउनवानियां उरूज पर। KDA में अरबों रुपए के घपले। कोस्ट पेंशन्स बेवाओं का हक डकार गए। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी सिंध निसार खोड़ो की जेर सदारत इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें KDA के पेंशन्स के फंड से करोड़ों रुपए जाली पेंशन्स के नाम जारी होने का इंकशाफ हुआ। रिटायर मुलाजमीन की बेवाओं के 2 अरब 21 करोड़ रुपए भी हड़प कर लिए गए। PAC ने करोड़ों रुपए घपले की तहकीकात FIA के हवाले कर दी। मुबैना तौर पर KDA ने जाली पेंशन्स के नाम 66 करोड़ 70 लाख रुपए निकलवाए। ऑडिटर जनरल सिंध का कहना है कि KDA में पेंशन्स का माहाना अदायगियों के लिए कोई मैकेनिज्म ही मौजूद नहीं है। KDA ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक इदारा हर माह 2 अरब 20 करोड़ रुपए पेंशन फंड जारी करता है। सेक्रेटरी KDA का कहना था कि KDA रिपोर्ट के मुताबिक 500 जाली पेंशन साबित हुई हैं। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी सिंध निसार खोड़ो का कहना था कि पेंशन फंड में घपलों को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। घपले साबित होने पर डायरेक्टर फाइनेंस KDA को फिलफौर मुअत्तल कर दिया गया। KDA ने पार्किंग प्लाजा ऑक्शन करने के बजाय अपनी ही एडिशनल डायरेक्टर को 15 लाख रुपए में अलॉट कर दिया, जिस पर चेयरमैन निसार खोड़ो की जानिब से बरहमी का इजहार किया गया। बुलेटिन में आगे बढ़ें और आपको बताएं, शहर की सड़कें मौत का मैदान बनती जा रही हैं। रवां साल के सिर्फ 104 दिनों में ट्रैफिक हादसात में 269 अफराद जान से जा चुके हैं, जबकि जख्मियों की तादाद 3600 से तजावुज कर गई। रिपोर्ट कर रहे हैं शायान अली। कराची की सड़कों पर रोजाना सैकड़ों गाड़ियां दौड़ती हैं और कहीं न कहीं कोई जिंदगी रुक जाती है। साल 2025 के इब्तिदाई 104 दिनों में 259 अफराद ट्रैफिक हादसे में जांबाग हो चुके हैं, जिनमें 205 मर्द, 27 खवातीन, 29 बच्चे और 8 बच्चियां शामिल हैं। शीपा हुक्काम के मुताबिक ट्रैफिक हादसात में 3628 अफराद जख्मी भी हुए, जिनमें 2939 मर्द, 506 खवातीन, 139 बच्चे और 44 बच्चियां शामिल हैं। देखिए, अब तक जो पिछले साल के मुताबिक अब तक का जो रेशो है, उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो तादाद बढ़ी है। ट्रैफिक हादसात में जांबाग और ज़ख्मी होने वालों की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि रोज़ 3 से 4 का फिगर हो रहा है। देखें, कल 4 अफराद जांबाग हुए हैं, आज सुबह से अब तक 3 अफराद जांबाग हो चुके हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा तशवीशनाक बात है। सिर्फ हैवी गाड़ियों से होने वाले हादसात में भी दर्जनों जानें जाया हो चुकी हैं। डंपर से 17, ट्रॉलर से 34, वाटर टैंकर से 19, मजदा से 5 और बस की टक्कर से 10 अफराद जिंदगी हार गए। हैवी ट्रैफिक की बेलगाम लापरवाह ड्राइविंग और ट्रैफिक कवानीन पर अमल न होने से शहर में हर दिन हादसात का खतरा बढ़ रहा है। कैमरामैन सज्जाद रईस के साथ शायान अली, सिटी 21। बात करेंगे शहर कायद में पुलिस जराइम पेशा नासिर के खिलाफ मुतहरक मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 7 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए। मस्कन में ट्रैफिक हादसे के 2 मुकदमात दर्ज हो गए हैं। मंको पीर से लाश मिली है, तफसील इस रिपोर्ट में देखिए। कराची में पुलिस ने मुजरिमों के खिलाफ घेरा तंग कर दिया। ताबड़तोड़ कार्रवाइयाँ। तफ्तीशी टीम थाना इत्तेहाद टाउन के खुफिया इतला पर कामयाब कार्रवाई। 2 साल कबल दोस्त को बहाने से ले जाकर गोलियां मारने वाला मुलजिम गिरफ्तार मुलजिम अली शेर उर्फ सद्दाम और इसका साथी मजरूफ फारूक को CVU शहर के बहाने साथ ले गए थे। स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट CIA ने गुलशन बहार से मुलजिम इनामुल हक को गिरफ्तार करके 574 ग्राम आइस बरामद कर ली। मंशियात की मालियत तकरीबन 5.5 लाख रुपए बताई जाती है। AVLC CIA ने मोटरसाइकिलें, कार छीनने, चोरी करने और भत्ताखोरी में मुलविस 3 मुलजिमान को धर लिया। मुनीर, असगर और जहूर से मोमिनाबाद थाने से चोरी शुदा मोटरसाइकिल और असला बरामद कर लिया गया। एंटी स्ट्रीट क्राइम सेल ने मियांवाली कॉलोनी से इंतहाई मतलूब बदनाम जमाना मंशियात फरोश यूसुफ उर्फ डंगा को गिरफ्तार कर लिया। मोज को पुलिस ने खुफिया इतला पर कार्रवाई में बैनुल सूबाई मंशियात सप्लायर हब रिवर से पकड़ लिया गया। गिरफ्तार मुलजिम नेक मोहम्मद हब चौकी बलूचिस्तान से मंशियात लेकर बस के जरिए कराची पहुंचा था। मस्कन के करीब कार हादसे में शहरी की हलाकत और जख्मी के 2 मुकदमात दर्ज कर लिए गए। पहला मुकदमा सरकार और दूसरा जांबाग होने वाले नौजवान हन्नान के वालिद की मुद्दत में दर्ज हुआ। इधर रंचोड़ लाइन में फायरिंग से पुलिस एहलकार के शहीद होने का मुकदमा ईदगाह थाने में सरकार की मुद्दत में दर्ज किया गया। मंगोपीर सुल्तानाबाद में घर से शहरी की फंदा लगी लाश बरामद हुई। रेस्क्यू काम के मुताबिक लाश की शनाख्त 26 साला अख्तर के नाम से हुई।
عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی آ گئی۔ پاکستان میں بھی پیٹرولیم مصنوعات 8 روپے سے زائد سستی کرنے کی تجویز دے دی گئی۔ ماہرین کہتے ہیں کہ حکومت نے ان تجاویز کی منظوری دے دی تو مہنگائی کی رفتار میں کمی آئے گی اور معاشی سرگرمیوں میں بہتری ہوگی۔ تفصیلات اشرف خان کی رپورٹ میں دیکھیے۔ مہنگائی کے اندھیرے میں امید کی ایک کرن، بجلی کے بعد پیٹرول اور ڈیزل سستا ہونے کے امکانات بھی روشن ہو۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتیں کم ہونے کے اثرات پاکستان میں بھی پہنچنے لگے۔ ذرائع کے مطابق حکومت کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی تجاویز موصول ہو چکی ہیں۔ پیٹرول کی قیمت میں 8 روپے 27 پیسے کمی کی تجویز دی گئی ہے، جس کے بعد فی لیٹر قیمت 254.63 روپے سے کم ہو کر 246.36 روپے ہونے کا امکان ہے، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 6 روپے 96 پیسے کمی کی تجویز دی گئی ہے۔ منظوری کے بعد فی لیٹر قیمت 258.64 روپے سے کم ہو کر 251.68 روپے ہو سکتی ہے۔ رائے نے بتایا کہ مٹی کے تیل کی قیمت 7 روپے 47 پیسے جبکہ لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں 7 روپے 21 پیسے کمی کی تجویز دی گئی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اگر پیٹرولیم مصنوعات سستی ہو گئی تو ٹرانسپورٹ کے کرائے اور دیگر اشیاء کی قیمتوں میں بھی کمی آئے گی، جو کہ خوش آئند ہوگا۔ میں پارٹ ٹائم فوڈ پانڈا چلاتا ہوں اور یہاں کے SMIU میں پڑھتا ہوں، تو میں چاہتا ہوں کہ پرائس کم ہونی چاہیے سر۔ پرائس بہت زیادہ انکریز کی ہوئی ہے، ہمیں بھی جو مارجن ہے وہ بالکل کم مل رہا ہے۔ ہم لوگ 10 آرڈر کرتے ہیں، اس کے 500-400 بنتے ہیں، 200 کا تو فیول جل جاتا ہے۔ پیٹرول کی قیمت بڑھتی ہے تو ان کی بھی قیمت بڑھ جاتی ہے، فیئر بڑھا دیتے ہیں۔ یہ بھی روڈ ٹرانسپورٹ والے بھی سارے ٹھیک ہے، ان کا حق بنتا ہے، مگر جب پیٹرول کی قیمت ڈاؤن ہوتی ہے تو یہ 5 پیسے کے اوپر بھی لڑنے مارنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ پیٹرول کی قیمت کم ہو گئی تو بائک کے والے جو رکشے، ہم خود رکشے والے جو بات، تو یہ تو قانون تمہیں پتہ ہے، سب کچھ سستی ہونی چاہیے۔ دکاندار جیسے گوشت سستا، آٹا، اس حساب سے سب کچھ سستی ہونی چاہیے۔ ماہرین کہتے ہیں کہ اگر یہ کمی لاگو ہوئی تو مہنگائی کی شرح میں خاطر خواہ کمی آئے گی اور کاروباری سرگرمیاں بھی بحال ہوں گی۔ منظوری کی صورت میں نئی قیمتوں کا اطلاق 16 اپریل 2025 سے اگلے 15 روز کے لیے ہوگا۔ بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی۔ کراچی چیمبر آف کامرس نے حکومت سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ضیاء العارفین بولے حکومت پیٹرول کی قیمت میں کمی کر کے عوام کو ریلیف دے۔ اس حوالے سے کاوش میمن کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ سینئر نائب صدر کراچی چیمبر ضیاء العارفین نے کہا کہ جس طرح حکومت پیٹرول مہنگا کرتی ہے اسی طرح قیمتوں میں کمی بھی عوام تک پہنچائے۔ پچھلی بار پیٹرول سستا ہونے کا فائدہ بجلی کی قیمت میں ریلیف کی صورت میں دیا گیا، لیکن عوام کو براہ راست فائدہ نہ پہنچ سکا۔ عوامی مشکلات کی جانب اشارہ کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ تنخواہ دار طبقہ اب فیصلہ کرے کہ بجلی کا بل دے یا گھر کا راشن خریدے۔ کہ عوام کو ریلیف ملنی چاہیے۔ دیکھیں اتنے زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے اور اتنا پریشر ہے کہ لاسٹ ٹائم بھی پیٹرول کے پرائسز کم ہو رہے تھے، اس کو ایڈجسٹ کر دیا، پھر بجلی کی ایک خوشخبری سنائی گئی پرائم منسٹر صاحب کو، مگر وہ بھی ابھی فل ٹائم نہیں ملی ہے۔ اس میں بھی آپ دیکھیں کراچی الیکٹرک ہمارا کئی کے ہوتا ہے کراچی میں۔ چیئرمین بابر خان نے بھی حکومت سے مطالبہ کیا مڈل مین طبقے کو ریلیف پہنچائیں، حکومت کو اقدامات کرنے ہوں گے۔ کافی زیادہ کم ہوئی ہے عالمی مارکیٹ میں، تو اس کا بینیفٹ عوام کو دینا چاہیے۔ جب عوام سے ٹیکسز لیتے ہیں، جب بڑھتے ہیں تو آپ اس کو بڑھاتے ہیں، تو جو کم ہوتا ہے تو اس کا بینیفٹ بھی عوام کو پہنچنا چاہیے۔ تاجر رہنماؤں نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت ایک جامع ریلیف پیکج تیار کرے تاکہ پیٹرول، بجلی اور روزمرہ اشیاء کی قیمتوں میں واضح کمی لائی جا سکے۔ کیمرامین قمر آبدی کے ساتھ کاوش میمن، سٹی 21۔ ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی کے تحت امتحانات کا سلسلہ جاری۔ آج 10ویں جماعت انگریزی کا پرچہ لیا گیا۔ نقل مافیا سرگرم، پرچہ صرف 800 روپے میں دستیاب۔ جبکہ امتحانی سینٹرز میں تعینات انویجیلیٹرز کو ڈیوٹی کے عوض ایک دن کے صرف 120 روپے ملنے کا انکشاف سامنے آ گیا۔ تفصیلات سید زبیر راشد کی رپورٹ میں دیکھیے۔ میٹرک امتحانات میں سوشل میڈیا پر نقل مافیا سرگرم، واٹس ایپ گروپ میں پیسوں کے عوض پرچے فروخت، فی پرچہ 800 روپے میں دستیاب۔ میٹرک بورڈ کراچی کا میڈیا کے ہمراہ مختلف امتحانی مراکز کا دورہ۔ اسسٹنٹ کمشنر سب ڈویژن ناظم آباد شائستہ کا حسینی گورنمنٹ بوائز سیکنڈری اسکول کا اچانک دورہ۔ اسسٹنٹ کمشنر کا پنکھا خراب ہونے، باتھ روم میں گندگی پر پرنسپل پر برہمی کا اظہار۔ امتحان گاہ میں ڈیسکوں میں فاصلے کی ہدایت کر دی، کہا کراچی کی گرمی ہے سر، بندہ پگھل جاتا ہے، پنکھا مرمت کرائیں۔ کراچی کی گرمی ہے، مذاق تو نہیں ہے، بندہ پگھل جاتا ہے، یہاں پیپر بھی کرنا ہے، میں ابھی آتی ہوں، مجھے ٹھیک ملنا چاہیے۔ طلبہ نے آج ہونے والے پرچے پر اطمینان کا اظہار کر دیا۔ پیپر اچھا ہوا لیکن جیسا ہونا چاہیے تھا ویسا نہیں ہوا،
مطلب جو یاد کیا تھا ہم نے, جو امپورٹنٹ ٹارگیٹ پیپر میں آ رہا تھا وہ بالکل بھی نہیں آیا, بالکل چینج ایسے اور لیٹر آئے. اچھا تھا, کافی اچھا ہوا, پیپر آسان تھا, اتنا مشکل بھی نہیں تھا, جس نے یاد کرا اس کے لیے ایزی تھا. پیپر تھوڑا آؤٹ بھی آیا ہے اور کیا کہتے ہیں بڑا پیپر تھا, انگلش کا پیپر آبویسلی بڑا ہی ہوتا ہے, تو یہ ہے, لیکن پیپر میرا اچھا گیا. اساتذہ نے شکوہ کیا کہ ڈیوٹی کے عوض صرف 120 روپے بورڈ کی جانب سے معاوضہ دیا جا رہا ہے, جو نا انصافی ہے. ہائر سیکنڈری اسکول جو ہے ابھی جو ریسنٹلی جو یہ پیمنٹ دی جا رہی ہے 120 دے رہے ہیں یہ لوگ, یہ جبکہ بہت کم ہے. انٹرمیڈیٹ کی جبکہ 750 روپے کر دی گئی ہے, ان کو چاہیے کہ 500 سے اباؤ ان کو دینا چاہیے. سر یہ دیکھیے کہ ایک ٹیچر جو آتا ہے صرف ایک بس میں ہی اگر آتا ہے تو 60-70 روپے اس کا ایک جگہ کا کرایہ ہے, وہ جاتا ہے 140 روپے خرچ کر کے اور ایک دن کے 120 روپے ملتے ہیں. اور کتنی دیر کی ہے, 3 گھنٹے کی صرف ڈیوٹی ہے, آنا جانا ملا ہے, وہ الگ ہیکٹک ہے. اور ان گرمیوں میں یہ سارے معاملات, تو آپ سوچیں اس ٹیچر کے پاس کیا بچتا ہے, مگر اس کے باوجود کہا جاتا ہے کہ وہ ویجیلنٹ ہو کے کھڑا رہے اور یہ ڈیوٹی ادا کرے. میٹرک بورڈ کے تحت امتحان کا سلسلہ 2 مئی تک جاری رہے گا. کیمرہ مین شاہدیب رضا کے ساتھ سید زبیر راشد, سٹی 21. 1 ارب 30 کروڑ روپے کی لاگت سے نو تعمیر شدہ شاہراہ نور جہاں جواب دے گئی. افتتاح کے 6 ماہ کے دوران ہی سڑک دوسری مرتبہ زمین میں دھنس گئی. سڑک کی کاپٹنگ متعدد مقامات سے اکھڑ چکی ہے. دیکھتے ہیں رضوان احمد کی یہ رپورٹ. ناقص مٹیریل کا استعمال ترقیاتی کاموں کے معیار پر مسلسل سوالیہ نشان بننے لگا. 1 ارب 30 کروڑ روپے لاگت سے تعمیر کی جانے والی شاہراہ نور جہاں 6 ماہ میں تباہی سے دوچار ہونے لگی. جگہ جگہ سے روڈ کارپیٹنگ ادھڑ چکی ہے اور اصغر علی شاہ اسٹیڈیم کے قریب دوسری مرتبہ سڑک زمین میں دھنس گئی. یہ ابھی کچھ مہینے پہلے ہی سڑک بنی ہے اور کافی ٹائم بعد بنی ہے, تقریباً 1 سے 1.5 سال یہ سڑک پوری ٹوٹی رہی, پھر بہت ایسے ایسا کام ہوا اور بنی ہوئی ورلڈ بینک کے تعاون سے, لیکن یہ جو کام ہوا ہے بہت ہی انتہائی ناقص ہے. اور یہ دوسری دفعہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بالکل نئی روڈ ہے, اس کو سال بھی نہیں ہوا اور یہ دوسری دفعہ بیٹھ گئی ہے. شاہراہ نور جہاں کی تعمیر مکمل ہونے کے چند ماہ بعد ہی سروس روڈ کٹنگ کا شکار بن گئی, جس کے باعث گرد و غبار کا طوفان اور گھڑے مسافروں کے لیے تکلیف کا سبب تھے. مرکزی روڈ کے دھنس جانے سے حادثات جنم لے رہے ہیں. لیکن نہیں ہے, کام ہوتا ہے ابھی سروس روڈ میں, تم دیکھو سارا کڑی پڑا ہوا ہے, پتھر پڑا ہوا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور یہ حال ہے آپ لوگوں کا سامنے ہے, یہ بالگنج چورنگی ہے اور یہ خلیل شاہ اسٹیڈیم ہے. یہ حال شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ خطیر قومی سرمایہ سے بنائے جانے والے ترقیاتی منصوبوں میں کام کا معیار بہتر بنایا جائے, ساتھ ہی مٹیریل کی جانچ کے نظام میں موجود خامیوں کو دور کر کے ان منصوبوں کو دور رس نتائج کا حامل بنایا جائے. کیمرہ مین اجلان چھیپا کے ساتھ رضوان احمد, سٹی 21. بریٹن میں اب خبر شامل کریں گے کاروباری دنیا کے حوالے سے. ملکی معیشت کے لیے بڑی خبر, بیرون ملک پاکستانیوں کا حکومت پر بڑا اعتماد. مارچ 2025 میں بیرون ملک پاکستانیوں نے 4 ارب ڈالر سے زائد کی ترسیلات زر وطن بھیجی. رواں مالی سال 9 ماہ میں پہلی بار 28 ارب ڈالر کی ترسیلات زر موصول ہوئیں. اشرف خان کی رپورٹ دیکھیے. ملک پاکستانیوں کو حکومت پر بڑا اعتماد. ترسیلات زر میں تاریخی ریکارڈ قائم. مارچ میں ترسیلات زر 4 ارب ڈالر موصول ہونے کا نیا ریکارڈ بن گیا. مارچ 24 کے مقابلے مارچ 25 میں ترسیلات زر میں 37% کا بڑا اضافہ ہوا. اسٹیٹ بینک کے مطابق مارچ 24 میں بیرون ملک پاکستانیوں نے 2 ارب 95 کروڑ ڈالر بھیجے تھے. پاکستان اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر ایسوسی ایشن کے نائب چیئرمین ادان پراچا کی رائے ہے کہ حکومت کے درست اقدامات کے باعث بیرون ملک پاکستانی ورکرز کا اعتماد بڑھا. ساتھ ہی عید الفطر پہ بھی خوشیاں منانے کے لیے ترسیلات زر کی آمد بہتر ہوئی ہے, جو ملکی معیشت کے لیے بھی نیک شگون ہے. ہمارے اوورسیز پاکستانیز کا اعتماد بحال ہو رہا ہے. مارچ میں اضافہ عید کی وجہ سے بھی ہے, کیونکہ ہمارے جو اوورسیز پاکستانی بیرون ملک رہ رہے ہیں انہوں نے اپنے گھر والوں کو اس خوشی میں شامل کیا ہے. وزارت داخلہ کا پراپر کریک ڈاؤن بھی ریمیٹنسز میں اضافہ ممکن بنا رہا ہے, جو کہ گزشتہ 1 سے 1.5 سال میں کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. مرکزی بینک کے مطابق رواں مالی سال 9 ماہ میں ترسیلات زر 28 ارب ڈالر موصول ہو چکی ہیں, جو گزشتہ مالی سال کے مقابلے میں 33% زائد کا اضافہ ہے. ترسیلات زر ماہانہ اگر 4 ارب ڈالر موصول ہوئیں تو ملک کی مالی مشکلات کم ہو جائیں گی اور روپے پر بھی دباؤ کم ہوگا. اشرف خان, سٹی 21. پاکستان سٹاک مارکیٹ میں فائنانشل لٹریسی ویک کا آغاز ہو گیا. گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے اپنی ٹیم پر 98% تک اعتماد کا اظہار کر دیا. رپورٹ کر رہے ہیں وسیم افتخار.
पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मालियाती शऊर उजागर करने के लिए फाइनेंशियल लिटरेसी वीक की तकरीब मुनक्किद की गई। चेयरपर्सन PAX शमशाद अख्तर, MD फर्रुख सब्जवारी, बिजनेस कम्युनिटी और मालियाती इदारों के नुमाइंदगान ने शिरकत की। तकरीब से खिताब में गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद का कहना था कि साल 2022 में मुल्क को 2 बड़े इक्तसादी चैलेंजेस का सामना था, महंगाई और एक्सटर्नल अकाउंट का दबाव। ताहम अब सूरत हाल बेहतर हो चुकी है। IMF प्रोग्राम के बाद मार्च में महंगाई की शरह 0.7% पर आ गई है। Story is now very good. Last month it was only 0.7%, which is an historic high. I will say close to 6 decades lowest inflation which we have seen last month in March. By the way, many people I have seen analysts also writing that this was not in line with the expectations. So I can share with you from the State Bank side. गवर्नर स्टेट बैंक बोले कि स्ट्रेटेजिक प्लान के मुताबिक 2028 तक फाइनेंशियल इंक्लूजन का हदफ 64% से बढ़कर 78% मुकर्रर किया गया। Current month onward the inflation will start rising and but it will be within ultimately will stabilize within the target range of 5 to 7%. which State Bank has set number of years back, but alhamdulillah, finally we have been able to reach close to achieving that stability level in the inflation. So price stability is one of the core functions of the State Bank, and we will be achieving this goal successfully. गवर्नर स्टेट बैंक का कहना था कि रवा साल करंट अकाउंट खसारे से निकलकर सरप्लस में आ चुका है, जो कि मईशत के लिए मुस्बत इशारा है। तेल के अलावा दीगर दरामदात में इजाफा हुआ है, जबकि ऑयल इंपोर्ट्स में कमी देखी गई है। So you can see the non-oil imports have increased from $3.3 billion monthly in mid of 2022 to currently $3.8 billion. So $500 million increase in non-oil imports. And despite that, we are in surplus as against $17.5 million deficit which we have in fiscal year 2022. And this is also despite the fact that whereas the oil imports have come down from 2.4 to around $1.4 billion, so we have been able to save around $1 billion in oil imports. And we have been able to increase $500 million non-oil imports. तकरीब के अख्ताम पर रिवायती घंटा बजाकर कारोबारी दिन का आगाज किया गया। I will now request Mr. Zishan Rahman Patel. कैमरामैन राना झांजेब के हमरा बसीम इफ्तिखार, सिटी 21। सिंध हाई कोर्ट, आईनी बेंच और दीगर अदालतों में होने वाली समाअतों और केसेस के फैसलों के हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। सिंध हाई कोर्ट आईनी बेंच में गुटखा मावे पर पाबंदी से मुतालिक दरख्वास्त की समाअत। अदालत ने दरख्वास्त काबिल समाअत होने से मुतालिक दलाइल तलब कर लिए। इशू है तो गुटखा मावा फरोख्त करने वालों के खिलाफ FIR दर्ज करवाएं। अदालत की दरख्वास्त गुजार को हिदायत। समाअत 1 हफ्ते के लिए मुलतवी। मोहाटा पैलेस को डेंटल कॉलेज बनाने पर गैलरी ट्रस्ट ने अदालत से रिजू कर लिया। पहले से दायर दरख्वास्त पर फरीक बनाना चाहते हैं। वकील दरख्वास्त गुजार की इस्तदा। अदालत ने दरख्वास्त की समाअत गैर मुआयना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी। इब्राहिम हैदरी में डेयरी फार्मर्स के खिलाफ मुख्तियार कार का एक्शन। डेयरी फार्मर फखरुद्दीन ने नोटिस के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट से रिजू कर लिया। अदालत ने डेयरी फार्मर्स की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार देकर मुस्तरद कर दी। कराची यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्तियों से मुतालिक दरख्वास्तों पर समाअत। डॉक्टर फिरोज आलम और डॉक्टर फखरुन्निसा की दरख्वास्तों को सुना गया। अदालत ने वकला के दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज कर लिया। बोल्डन मार्केट न्यू चाली पर ट्रैफिक हादसे में 2 कजन के जांबाग होने का केस। पुलिस ने ट्रॉलर ड्राइवर आबिद अली को जुडिशल मजिस्ट्रेट जुनूबी की अदालत में पेश कर दिया। अदालत ने मुलजिम को 2 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। अदालत ने आइंदा समाअत पर पेशरफ रिपोर्ट तलब कर ली। सिंध हाई कोर्ट की जस्टिस खालिद हुसैन शाहानी के बेटे के कत्ल का केस। अदालत ने इंचार्ज जज ATC को दरख्वास्त जमानत पर फैसला सुनाने से रोक दिया। अदालत ने प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध और दीगर फरीकैन को 21 अप्रैल के लिए नोटिस जारी कर दिए। मुल्क को अब सियासी लॉन्ग मार्च नहीं, इक्तिसादी लॉन्ग मार्च की ज़रूरत है। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने वाज़ेह कर दिया। काविश मेमन की ये रिपोर्ट देखिए। मुल्क में एक बार फिर लॉन्ग मार्च की बाज़गश्त, सियासी दबाव का कोई खौफ नहीं, एहसन इकबाल ने 2 टोक कह दिया। कराची चैम्बर में सनतकारों से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का कहना था कि अब वक्त है कि माजी की गलतियों को भुलाकर पाकिस्तान को इक्तिसादी मैदान में मजबूत किया जाए। सियासी लॉन्ग मार्च की गुंजाइश नहीं, इक्तिसादी लॉन्ग मार्च की जरूरत है। सियासी आवाजें इस्लामाबाद पर चढ़ाई की बातें कर रही हैं, मगर हुकूमत को किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं कि कुछ
सियासी आवाज़ें उठ रही हैं कि हम फिर लॉन्ग मार्च करेंगे, हम फिर इस्लामाबाद पे चढ़ाई करेंगे। तो इस किस्म के एंटरप्राइजेज जो है वो पाकिस्तान के लिए कोई मुफीद नहीं है। इसका मतलब ये है कि आप पाकिस्तान की उस मुआशी तरक्की पर फिर हमला करना चाहते हैं जो हो रही है, और इसको इजाज़त कोई भी नहीं देगा। अब ये जो हमने पाकिस्तान का टर्न अराउंड किया है, इट इज़ अ वेरी हार्ड अर्न टर्न अराउंड। एहसन इकबाल ने कराची, हैदराबाद समेत सिंध के अवाम को बड़ी खुशखबरी भी दे दी। बोले सखरता हैदराबाद मोटरवे का मंसूबा रवां साल दोबारा शुरू किया जा रहा है और उसे 2028 तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। ये भी कहा कि 2018 में हमने इस मंसूबे की बिल्डिंग मुकम्मल कर दी थी, मगर पीटीआई हुकूमत ने आकर इस मंसूबे को रोक दिया था।